السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں کہ یہ جلسہ مدرسہ فلاح المسلمین و یتیم خانہ فلکا واڑی مرگیہ براری کٹیہار کے ہیں. یہ جلسہ کل ہونے والا ہے. اب دیکھ سکتے ہیں پوری تیاری ہو رہی ہے اور کچھ باقی ہے، انشاءاللہ کل صبح تک یہ مکمل ہو جائیں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ کثیر تعداد میں شریک کانفرنس ہو کر علماء کرام کے مواعید حسنہ سے مستفید ہوں اور اپنا مالی تعاون دے کر اس مدرسے کو چلانے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.